अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान महबूब अली यूसुफ़ज़ई। आज हम बात करेंगे स्वात के सबसे बड़े मसले के हवाले से, और ये मसला है स्वात मोटरवे फ़ेज़ 2 की कंस्ट्रक्शन के हवाले से। स्वात मोटरवे फ़ेज़ 2 जो कि एक बहुत बड़ा मनसूबा है, और ये मनसूबा जो है ये स्वात के जितने भी मज़ाफ़ाती इलाके हैं, ख़ास तौर पर हम कालाम की बात करेंगे और बारह इलाकों की बात करेंगे, तो वहाँ तक ये मोटरवे जो है ये जाएगा। लेकिन मकामी लोगों ने इस पर कुछ एतराज़ात उठाए हैं। एतराज़ात ये है कि स्वात मोटरवे का ये मनसूबा जो है ये बिल्कुल लोगों के घरों के दरमियान और लोगों के जो बागात हैं उनके दरमियान इसको गुजारा जा रहा है। तो लोगों का ये मुतालिबा है कि अगर इस मोटरवे को दरिया के किनारे आबाद किया जाए तो इससे न सिर्फ जो खूबसूरत लैंडस्केप है सयाहों को वो मिलेगा, बल्कि उनकी कीमती ज़मीनों को तहफ़्फ़ुज़ भी मिलेगा। आज उनकी यहाँ पर एक भरपूर प्रोग्राम है, और इसमें न सिर्फ स्वात बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाकों से अमायतीन शिरकत कर रहे हैं। उनका मज़ीद क्या कहना है और वो उनके तासुरात क्या है, आइए उनसे बात करते हैं। हमारे बहुत जद्दोजहद के बाद ये गैदरिंग जो है ये जनाब सेनेटर मुश्ताक अहमद ख़ान साहब जो अभी आ रहे हैं, और हमारे जो ज़्यादा तवज्जो और यहाँ तक जो हमने कोशिश की है तो ये स्वात मोटरवे है फ़ेज़ 2। इस पे ये गैदरिंग हो रही है, और हमारी मुतालबा है कि आप इस मोटरवे को बंजर ज़मीन पे बनाएं। ये बज़द है कि हम आपके मकानों, आपके दुकानों और आपके बागात पर हम ये मोटरवे बनाना चाहते हैं। अफसोस की बात यह है कि हमने 2017 से ये जद्दोजहद शुरू की है, जिस पे हमने मवासिलात वज़ीर मुराद सईद, मवासिलात वज़ीर वफाकी वज़ीर असद साहब से, तो इस तरीके से हम आते हुए हमने CM से भी मुलाकातें की, और उन्होंने हमें यकीन दिलाया कि हम वो काम करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला स्वात को नुकसान नहीं होगा। लेकिन इन सब के बावजूद अभी तक हम इस नतीजे पे पहुँचे कि ये हुक्मरान हमारे गरीब लोगों के ख़िलाफ़ ये एक मंसूबा बना रहे हैं, जिससे हमारा माशी कत्ल होगा और जिससे हमारी ज़री ज़मीन मुतासिर होगी और जिससे हमारे लोग पाकों के शिकार होंगे। जहाँ तक इसका ताल्लुक़ है तो ये बहुत एक दरीना मसला है और एक हल तलब मसला भी है, जो स्वात रीजन के लिए और मलाकन डिवीज़न के लिए बिल्कुल मौत और हयात का मसला है। यहाँ पे मैं अगर लीनती बात तो नहीं करना चाहता, लेकिन यहाँ पे मुख्तलिफ़ क्राइसिस आए, यहाँ पे मिलिटेंसी आई, यहाँ पे ऑपरेशंस हुए, यहाँ पे ज़लज़ले आए और 2-3 मरतबा सैलाब आए। तो हमारे स्वात डिवीज़न स्वात के ख़ुसूसन और बाकी सारे इलाक़े जितने भी रिलेटेड हैं स्वात से, चूँकि स्वात हमारा हुस्न है और हमारा हेडक्वार्टर है, और हमारी मौत और ज़िंदगी स्वात के लिए है और इसके साथ वाबस्ता है। तो मिलिटेंसी में काफ़ी नुकसान हुआ, फिर ऑपरेशंस में काफ़ी नुकसानात हुए कौम के। फिर तो चाहिए तो ये था कि हम स्वात रीजन के लिए एक बहुत बड़ा पैकेज लेके आएँ, और फिर यहाँ कस्टम नॉन कस्टम पेड गाड़ियों का भी मसला है जो हमारे गरीब आवाम के लिए। तो मैं हैरान इस बात पर हूँ कि हम देरपा मंसूबे नहीं बना रहे हैं, बल्कि वक्ती तौर पर एक काम कर रहे हैं ताकि लोगों के मुंह में कुछ डाला जाए, और असल नवाला जो लोगों का है, कौम की मफाद है, तो उसके नवाला छीन लिया जाए। तो बात चाहिए तो ये था कि यहाँ पे एक मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट दिया करते थे और स्वात के हुस्न को दुबाला कर देते, लेकिन अभी स्वात के हुस्न को और भी ख़राब करने का मनसूबाबंदी की जा रही है, जिसकी हम मज़म्मत करते हैं। स्वात रिवर आपको पता है कि हमारा जोन जो है ये सारे जंगली इलाक़ाजात है, और यहाँ पे हिल्स एरिया है, और यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा आते हैं, और फिर जंगलात की कटाई भी एक बहुत बड़ा मसला है कि यहाँ जंगलात ख़त्म हो चुके हैं। इस वजह से फ्लड भी आते हैं, आसमानी बिजली भी गिर जाती हैं। तो अब स्वात के हुस्न को अब देख ले तो स्वात दरिया की वजह से कंडर का नज़ारा पेश कर रहा है। अब कालाम से लेकर ख़ुसूसन और फिर मदियन से जो पुराना पुल है उससे लेकर नीचे चकदरिया और हमारा जो स्वात का आखिरी एंड है उसी तक आप देख ले तो आस पास जितनी भी ज़मीन है वो दरिया बुर्द हो चुकी हैं। और स्वात इतना बड़ा इलाका तो नहीं है, उस तरफ भी एक सड़क है, इस तरफ भी एक सड़क है,
چاہیے تو یہ تھا کہ قوم کے ساتھ مذاکرات کر کے ان روڈوں کو اور بھی اپ گریڈ کرتے اور اس کو دو راہ بنا لیتے تو بہت اچھا ہوتا. کوئی بھی باشعور شخص ترقی کے کاموں سے کے خلاف نہیں ہوتے. سب خوشائند بات ہے کہ حکومت یہاں پہ موٹر وے یا ایکسپریس وے بنا رہی ہے، لیکن اگر یہ کونسلنگ کر دی جاتی، عوام کی مرضی سے اس کو بنایا جاتا تو بہتر ہوتا. اب جو منصوبہ ہے وہ زگزاگ ہے، دریا کے ایک طرف سے لے کے دوسری طرف پہ لے گیا، اس سے واپس لا کے تیسری، یعنی 9 جگہ اس کو موڑا گیا ہے، اور اتنی موڑے ہیں کہ ایک گاؤں کے پاس جا کے پھر واپس موڑ دیا گیا ہے. تو اس سے ایک طرف تو زرعی زمینیں ہیں جو بورڈ آف ریونیو کی ایک نوٹیفیکیشن ہے 2020 کی، اس کے بھی خلاف ہے. لینڈ پروٹیکشن ایکٹ 2022 جو صوبائی حکومت نے بنائی ہے کہ زرعی زمین پر کوئی کمرشل ایکٹیویٹیز نہیں ہوگی، یہ پولیس دستاندازی کے اندر آتی ہے. تو اگر اس کو متبادل کے طور پر زرعی زمین کو بچاتے ہوئے، کیونکہ اس سے 1 لاکھ بندوں کا روزگار وابستہ ہے، تقریباً 5 لاکھ کے قریب اس میں درخت کاٹے جا رہے ہیں. اگر اس کے متبادل کے طور پر، جس طرح ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ اگر متبادل نہ ہو تو بنائے جائے، لیکن متبادل بنجر زمینیں ہیں، بلکہ دریابرد زمینیں ہیں جس کو دریا کی کٹائی ہو چکی ہے اور جو ریونیو ریکارڈ میں موجود ہے. تو دریا کے جو زمین ہے اور جو ریکارڈ پہ موجود، اس سے ہٹ کر 200 فٹ جو ریور پروٹیکشن ایکٹ کے تحت آتے ہیں اس کو بھی چھوڑ دیں، اور اس کے بعد اس سڑک کو بنایا جائے. تو اس سے ایک طرف تو فلڈ پروٹیکشن ہو جائے گی، تاکہ جو سیلاب ہر سال آتی ہے اور جو آئندہ اس سے بھی زیادہ سیلاب کا امکان ہے، تو اس سے یہ زمینیں بھی بچیں گی، آبادیاں بھی بچیں گی، اور جانی اور مالی نقصانات بھی کم ہوں گی. تو ان لوگوں کا مطالبہ ہے کہ جو ہماری زرعی زمینوں کو بچا کر، جو ہماری بنجر زمینیں ہیں، جو کم پیداوار والی زمینیں ہیں، جس پہ کچھ باغات بھی ہے لیکن اس پہ آبادیاں نہیں ہے، تو وہاں پہ یہ سڑک بنائی جائے اور ہمارے آبادیوں کے درمیان نہ گزاری جائے، کیونکہ اس سے انوائرمنٹل پروٹیکشن ایکٹ کی بھی خلاف ورزی ہوگی، اس سے بیماریاں بھی پیدا ہوگی، ساؤنڈ پولوشن بھی ہوگا، اس سے گیسیں بھی خارج ہوں گی، کیونکہ آبادی کے درمیان بھی ہزاروں لاکھوں گاڑیاں گزریں گی. آپ کو پتہ ہے کہ ہر سال لاکھوں سیاح ساتھ آتی ہیں. تو پچھلے سال جو تعداد بتائے گی کہ 6 لاکھ گاڑیاں سوات آئی ہے صرف ایک عید کے دن پر. تو اگر یہ ساری گاڑیاں آبادیوں کے درمیان گزری گی تو اس سے کتنی گیسیں خارج ہوں گی، اور اس سے جو بیماریاں پھیلیں، اس میں کینسر بڑی بیماری ہے، اور اس کے علاوہ ذیلی بیماری بھی اس سے پھیلے گی. تو چاہیے حکومت کو کہ عوام کے لیے اگر یہ روڈ بنایا جائے تو عوام کی مرضی سے بنایا جائے. عوام کی کوئی فکر نہیں کرتی، زمینی حقائق کو نہیں دیکھتے، بس کسی نے کمیشن لیا ہوگا، کسی کا کوئی اور مسئلہ ہوگا، اور کسی ایسی بات کو سننے کو تیار نہیں جو کہ سوات کے عوام کے مفاد میں ہوں. ورنہ اس پہ تو اندر بھی وہ سمجھ سکتا ہے کہ سوات کی زمین جو ہے بہت محدود زمین ہے. یہ سڑک یا سوات کی زمین کی پہاڑ والی طرف جاتی یا دریا والی طرف جاتی، یہ 2 طرف ہے. اس کی بالکل درمیان میں جانا، اس سے بہت سارے مسائل پیدا ہوئے. ایک تو یہ کہ سرسبز و شاداب اور ہماری جو سونا اگلتی ہوئی زمینیں ہیں یہ تباہ ہوگی، باغات تباہ ہوگی. اس کے علاوہ جو زمین دریا کی طرح رہ جائے اس کے لیے راستے جو ہے، پانی کا راستہ، آنے جانے کا راستہ، یہ کٹ ہو جائیں گے. اس کے لیے کھاد لے جانے کی جو راستے ہیں یہ مصدوم ہو جائیں گے، اور اوپر کی طرف جو زمینیں رہ جاتی ہیں تو اسی پہ وہ پانی کڑا ہو جائے گا. تو یہ مسائل ہیں. ہم جو یہاں پہ مہمان آ رہے ہیں ان سے بھی ہمارا یہ استدعا ہے کہ آپ ان زمینی حقائق کو سمجھ کے فیصلہ کر لیں. یہ ٹھیک ہے کہ دریا کے ساتھ جانے پہ اس میں کچھ زیادہ پیسے لگیں گے،
मगर ये जो है इसमें तो हुकूमत 5 अरब रुपए लगाते हैं, बाकी 55 अरब रुपए जो है ये तो ठेकेदार लगाता है, और ठेकेदार को उन्होंने 22 साल या 23 साल उनकी जो किराया है वो दे रहे हैं, तो 22 साल के बजाय 30 साल दे रहे हैं। इस पर क्या मसला है? अगर हमारी इस पर 55 अरब रुपए बनते हैं, खर्च आता है, तो 65 अरब लगाएं। ये जो आपने पिशावर में जो मंसूबा बस का बनाया, इस पे कितने पैसे लगे? तो यहाँ पे ये जो ज़मीन की कीमत है इसको लगाए तो ये करबों में बनती होगी, तो इस वजह से हमारा एतराज़ है, और हम उम्मीद रखते हैं कि बजाय हमें मजबूर करके या वो सरजूरी करके उससे बात नहीं बनेगी। अच्छी बात ये होगी कि हक़ाइक़ को समझ करके, जिस तरह स्वात के लोग उनको कहते हैं कि दरिया के किनारे बनाए, वहाँ पे रेत भी वापिर होगी, पानी भी वापिर होगी, लोग भी खुश होंगे, ज़मीन भी अर्जान होगी। स्वात چې دی دا کریډل اف سیویلایزیشن دا د تهذیبونو زانګو ده او دلته ډېر قدیم او زاړه تهذیبونه دا تېر شوي. او زه چې سوات ته راځم دا په بد حال باندې دا سټوپا ووینم، دا ګمبتونه ووینم، دا د آثار قدیمه دا آثار ووینم، نو زما په خپله زړه زخمي شي. دا ډېر لوی اسټ دی، دا ډېره لویه اثاثه ده، او دا د آینده نسلونو موږ سره امانت دی. خو بدقسمتۍ نه په قامي توګه باندې موږ او په سرکاري توګه باندې موږ د دې څیزونو حفاظت نه دی کړی، نه راته د دې اهمیت احساس دی. حالانکه دا دومره لوی دولت دی، دا ستا سافټ ایمیج دی، دا ستا د ارننګ ذریعه ده، او دا ستا دنیا سره د یو مثبت رابطې ذریعه ده. نو سوات دا د تهذیبونو زانګو ده، او دا د پښتون سیویلایزیشن هم مرکز دی. زموږ د پښتو ژبه، زموږ د پښتو ادب، زموږ د پښتو اجرا، زموږ د پښتو اقدار او روایت، دا یو بنیادی مرکز د سوات خاوره ده. نو سوات زموږ دپاره هم دی، سوات د ټولو پښتنو شاملات دی، د ټولو پښتنو شاملات دی. نو یو خبره ده. دویمه دا ده چې د سوات خلک د موټروی خلاف نه دي. د سوات خلک موټروی غواړي، ځکه چې موټروی او ایکسپریس وی دا کمیونیکیشن دی، او کمیونیکیشن روزګار راولي، کمیونیکیشن ترقی راولي، کمیونیکیشن معاشي خوشحالي راولي. نو دا خو ضرورت دی. موږ خو مخکې نه ډېر زیات وروسته پاتې شوي یو، نو د دې خلاف نه دي. البته د دې چې دا کوم موجوده صورت دی او شکل دی، په دې اختلاف دی، او دغه اختلاف موږ لرې کول غواړو. نو که څوک دا ګڼي چې موږ د سوات د موټروی خلاف یو، د سوات د ایکسپریس وی خلاف یو، سوات کې د کمیونیکیشن خلاف یو، دا درسته نه ده. دا ما په سنټ باندې هم ویلي دي چې د سوات بار اسوسییشن، د سوات یوت، د سوات پولیټیکل پارټیز، د سوات جرګه، د سوات ټول ایلډرز هغه غواړي چې موټروی دې جوړه شي، خو د سوات په قیمت دې جوړه نه شي، د سواتیانو په قیمت دې جوړه نه شي. زمونږ چې کومه رای ده، اوپینین ده، خبره ده، هغه دې واورېدلی شي او هغه دې ځای کړی شي. پکې دغه بنیادی خبره د سوات خلک کې او دغه د اختلاف ده. جی بالکل، آپ نے متاثرین کی باتیں سنی، اور ان متاثرین کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے بار بار حکومت وقت سے درخواست کی اس صوبے میں جو گزشتہ حکومت تھی پاکستان تحریک انصاف کی، تو اس کے جو وزیر اعلیٰ محمود خان، چونکہ ان کا تعلق بھی سوات سے ہے، اور ساتھ میں جو وفاقی وزیر مواصلات تھے مراد سعید، ان کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی تھی، اور اب موجودہ جو نگران حکومت ہے ان کے ساتھ بھی ان کی گفتگو جاری ہے. اور ایک دفعہ پھر ان کا مطالبہ یہی ہے کہ ماحولیات کی خاطر، ان علاقے کے خاطر، اور جو متاثرین ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر دریا کے کنارے اس موٹروے کو آباد کیا جائے، اس کو تعمیر کیا جائے، تو اس سے نہ صرف قیمتی ارچڑ جو ہے، باغات جو ہے، ان کی بچت ہوگی، ان کی قیمتی زمینیں بچ جائے گی، بلکہ لوگوں کے مکانات جو ہے وہ بھی اس تباہی سے بچ جائیں گے. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی یوسفزئی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.